अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, चंद हस्ब हाल बातें लेकर हाजिर है आपका मेज़बान जुनैद सलीम। शो में मेरे साथ है नाजिया बेग और हम सबको बहुत अजीजी। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। अस्सलाम वालेकुम। यार वैसे भाज जुनैद तुमने कबड्डी का जिक्र ही नहीं किया यार। पाकिस्तान एशियन चैंपियन बन गया, क्रिकेट का तुम जिक्र कर लेते हो, कबड्डी तुम्हें याद नहीं आती। कब जिक्र करता, स्पेशल शो करता। क्यों जी, ये रेगुलर शो में जिक्र नहीं हो सकता उसका? और भाई जब फाइनल हुआ है उसके बाद आज हमारा पहला शो है, पहले ही जिक्र कर देता। तो कर देते पहले जिक्र, सेमीफाइनल का कर देते हो, उससे पहले मैचों का कर देते। जिस तरह का कबड्डी हमारा पाकिस्तान का बेहतरीन, मेरा तो फेवरेट खेल है, तुम खुद इतना कभी हिलेरियस खेल है। हाय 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 हाय। नाजरीन मैचों के नहीं रह सकते। उस दिन जो दिलचस्पी का लेवल था ना, यानी शायकीन में किसी तौर भी वो क्रिकेट से कम नहीं था स्टेडियम में और टीवी स्क्रीन के सामने बैठे हुए लोगों में भी। बिल्कुल जिस तरह क्रिकेट और हॉकी के मैच में नारे लगते हैं ना जोश से, एग्जैक्टली वही आलम था उस दिन। यार कबड्डी गेम ही ऐसी है, ईमान से मजा और फिर पाकिस्तान और इंडिया का फाइनल हो, हाय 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 हाय। वैसे बब्बर शेर दोनों ही टीमें, जबरदस्त मैच था। यानी बिल्कुल कबड्डी के शान शान फाइनल था। अब देसी गेम है ना, हमारे अपने इलाके की गेम है। आहिस्ता आहिस्ता तुम देखना कबड्डी पूरी दुनिया में फैल जानी है। पाकिस्तान 27-28 नंबर पे चला जाएगा, अंग्रेज चैंपियन हो जाए। तुम तो शायद ख्वाब ख्याल की बात कर रहे हो, लेकिन मेरे ख्याल में अगर पाकिस्तान और इंडिया कबड्डी की प्रमोशन के लिए इकट्ठे हो जाएं और सीरियस हो जाएं तो वो वक्त दूर नहीं है कि जब ओलंपिक में भी कबड्डी एक बहुत खूबसूरत इवेंट बन के उभरेगा। क्योंकि मैं तो हमेशा ये कहता हूं कि कबड्डी में वो तमाम इंग्रेडिएंट्स मौजूद है, अज्जाए तरकीबी मौजूद है, जिसकी वजह से खेल में अवामी दिलचस्पी का पहलू पैदा हो जाता है। थ्रिल है, बहुत थ्रिल है। यानी पॉइंट स्कोरिंग, यानी आपकी जिस्मानी मजबूती, फुर्ती, और हर तरह से आम बच्चा भी देख लो। कोई आज अगर हम अपनी यूथ को कहें कि वो पाकिस्तान की जो देसी कुश्ती है उसमें दिलचस्पी का मुजाहरा करें तो गालिबन ये थोड़ा सा मुश्किल होगा कि उसमें थ्रिल नहीं है। वो पाकिस्तान की देसी कुश्ती में अपने अपने शौक की बात है, उसको पसंद करने वाले भी बेशुमार है, लेकिन कबड्डी में तो जो जदीद खेल है आज के, उसके तमाम जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो मौजूद है। यार थ्रिल तो उस वक्त ही शुरू हो जाती है जब ढोल बजना शुरू होता है। हाय हाय हाय, गन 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 जब कबड्डर कौड़ी डालने के लिए जाता है और ये बताते भी जाओ साथ साथ यूथ को कि कबड्डर किसको कहते हैं। जो कबड्डी डालने के लिए जाता है दूसरी टीम की तरफ, और जो पकड़ रहे होते हैं उनको जाफी कहते हैं। वो जो 4-5 आगे खड़े उसको ऐसे दाल लगा के पकड़ना चाह रहे होते हैं, या जफा मार के पकड़ लेते हैं, या टांगों को कैंची डाल लेते हैं। ये जो टांगों के साथ उनकी टांगों को पकड़ते हैं इसे कहते हैं कैंची डाल ली। हाँ जी। अब जो कबड्डी डालने जाता है वो उनमें से एक को हाथ लगा देता है। अच्छा। अब जिसको हाथ लगाता है ना उसी ने उसको पकड़ना होता है, बाकी सारे पीछे हो जाते हैं। फिर उसका 1-to-1 मुकाबला शुरू हो जाता है। अब कबड्डर ने निकल के वापस अपनी तरफ जा रहा है, अगर जाफियों में से किसी दूसरे जाफी का भी हाथ लग जाए तो फिर फाउल है, फिर कबड्डर की टीम को पॉइंट मिल जाए। बिल्कुल एशियन कबड्डी का स्टाइल ये है। अच्छा। बड़ा मजा आता है। हाय हाय। अच्छा, चंद दिन तक हिंदुस्तान में कबड्डी का एक बड़ा इवेंट मुनक्किद हो रहा है जिसमें 16 से ज्यादा इंटरनेशनल टीम्स हिस्सा लेंगी, उसमें यूरोपीय टीमें भी शामिल हैं। क्या खूबसूरत मंजर होगा जब गोरे कौडी कौडी करते जा रहे हैं। हाय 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 हाय, तुम देखना करी हमारा कहीं हाथ पड़ गया ना, हमने अंग्रेजी को कौडी कौडी कर देना। सर वैसे ये बड़ा पॉजिटिव जेस्चर है अपने रिवायती खेलों को प्रमोट करने का। हाँ, और मैं ये समझता हूँ कि हमारे रिवायती खेलों में कबड्डी जो है वो सरे फहरिस्त है। यार ऐसी होती थी, पॉपुलर होने के इम्कानात बहुत ब्राइट है। मुझे याद है जब हम छोटे छोटे होते थे ना, गुजरांवाला में ऑल पाकिस्तान कबड्डी चैंपियनशिप होती थी। अच्छा। होए होए होए, सदर फजल लाई थी ना जो, वो एक दफा उधर ममाने खसूसी आए थे, इतनी अहम होती थी कबड्डी। सदर पाकिस्तान ममाने खसूसी आया था और दिलदार परवेज पट्टी मरहूम उसकी कंपेयरिंग कर रहे थे, कमेंट्री कर रहे थे। जिस तरह इस दफा नहीं एक बंदा कमेंट्री कर रहा था, पंजाबी की कमेंट्री इंतहाई दिलचस्प थी, बहुत मजे की थी। पहले दिलदार परवेज पट्टी और उससे पहले निजामुद्दीन साहब मरहूम। अच्छा जी जनाब, और वो मजा आता था, ऐसा चैंपियन होता था कबड्डी। आज भी यार देख लो, पाकिस्तान के किसी शहर में भी कुश्ती और कबड्डी के मुकाबले सबसे ज्यादा क्राउड पुलर है। हाय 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 यार, मैं कहता हूँ कि गुजरात का सारा स्टेडियम फुल होता था। हाय रियाज में आना ऐसा कबड्डर, ओए होए होए होए।
फिर अकबर जट, असगर जट, एक अकबर बट भी होता था, एक अकबर जट, एक अकबर बट होता था। व्हाट्सएप खेलते थे। हाँ हाँ, जो बोटी की तरफ देख रहा है वो अकबर बट है, जो नहीं देख रहा वो अकबर जट है। कुछ देर मेरा ख्याल है बट्टों पे पाबंदी भी लगी रही है। क्यों? कौडी खेलने पे। क्यों? वो कौडी डालने जाते थे ना, पीछे से आवाज याद आती थी और रोटी खोल गई जे, वो उधर की बजाय वापस रोटी की तरफ दौड़ जाते थे। नहीं, ये तो मैं हाथ रहा हूँ, ईमान से बड़ा बड़ा चैंपियन हुआ है। कुछ हमारे एक ऐसी टीम थी कौडी की, तुम हैरान हो जाओगे। इक्को ही खानदान के, इक्को ही घर के को 7-8 भरा, ककी पलवान, जेदी पलवान, नीदी पलवान, सारे ही पलवान थे। वो सारे उनकी कौडी की बखरी अपनी टीम थी। और तुम्हें आज एक हैरान कौन इंकशाफ करो, ये खालिद अब्बास डार साहब जो है ना, हमारे बड़े सीनियर फनकार, बहुत बड़ा नाम है। इनके वालिद साहब मालिक डार साहब कौडी के कैप्टन होते थे पाकिस्तान की टीम के। अच्छा, ऐसे कबड्डर अल्लाह लोग के, मुझे मेरे बुजुर्गों ने बताया हुआ है। उस वक्त हिंदो पाक इकट्ठा था, ये अपना पाकिस्तान हिंदुस्तान भी बना नहीं था। उस वक्त रेल गड्डी से सिख उतर के रेलवे स्टेशन पे गुजराले पे कहा करते थे कि यार मालक डार तो दिखा दे हमें, बड़ी मशहूरी दुनिया उसकी। नाज़रीन, यहाँ में लेना एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिएगा। नाज़रीन, अमरीकी इंतखाबात में सदर ओबामा की जीत पर बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद है मिस्टर माइकल। ओबामा आ गया मैदान विच है जमालो, ओबामा आ गया मैदान विच है जमालो। मिस्टर माइकल, अमेरिका में भी लुड्डी? ओ या, अमेरिका में भी लूडा पड़ता है, और जिस तरह पाकिस्तान में लूडा पड़ता है इसी तरह अमेरिका में लूडा पड़ता है। एक बात याद रखना, लूडी और लूडो हर जगह एक जैसा होता है। कभी भी लूडी का स्टेप और लूडो का सप वो नहीं बदलते, वो ऐसे ही होते हैं जैसे पाकिस्तान में वैसे, अमेरिका में वैसे, श्रीलंका में। इसका मतलब है मिस्टर माइकल, आप बहुत ज्यादा खुश हैं कि ओबामा दोबारा प्रेसिडेंट बन गए? बहुत खुश है, ओबामा जीत गया है। ओबामा माय फेवरेट, ओबामा। हमने तो ओबामा की जीत की खुशी में अमेरिका में 1 किलो फुलियां और 1 किलो मखाने बांटी हैं। हमने तो पटासे भी बांटने थे, मगर सारा वाशिंगटन छान मारा, उधर से कहीं पटासा नहीं मिला। अभी हम इधर पटासा लेने आया हुआ था। तो मिस्टर माइकल, अमेरिका में बताशे नहीं मिलते? ओह नो, हमारा बैड लक देखो, अमेरिका ने किस चीज का तरक्की किया है। हाइड्रोजन बम बना लिया है, पटाशे नहीं बना सका। पटाशे लेने के लिए हमें इधर ही आना पड़ता। हाँ, ये पटाशे बांटने हैं ना उधर। अच्छा, हाइड्रोजन बम तो नहीं बांटना उधर। सही। अभी हम इधर पटाशे लेने के लिए आया तो तुम्हारा फोन आ गया इंटरव्यू के लिए। हम पहले भी एक दफा आया था इधर गट्टा लेने के लिए, गट्टा भी उधर नहीं मिलता, वो जो डांग के ऊपर लपेटा होता है तुम लोगों ने। फिर हमको इधर के बड़े ने गट्टे का चिड़ी बना के दिया। अमेरिका में गट्टा नहीं होता, गटार होता है, गट्टा नहीं होता खाने वाला। तो इधर आना पड़ता है हमको, और इधर आके हमने देखा है कि तुम लोगों को लूडी डालने के लिए खुशी का जरूरत ही नहीं होता, सिर्फ ढोल का जरूरत होता है। जहां भी ढोल बज रहा होता है सारा लोग लूडी डालना शुरू कर देता है। हमने खुद देखा है। अच्छा। एक बच्चा छोटा सा अपनी अम्मी की दवाई लेने जा रहा था मेडिकल स्टोर पे, मेडिसिन। अच्छा। रास्ते में ढोल बजना शुरू हो गया, गेंद गडे गिंड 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 गेंद। मिस्टर माइकल, हम माइकल है, ये पप्पू ढोलची है, क्या हो गया आपको? क्या करता है? हम पप्पू ढोलची नहीं, मिस्टर माइकल है। जी जी। मगर ढोल तो सुन सकता है, माइकल दे कान कटे नहीं होंगे। वो ढोल सुनता है, महसूस करता है। गिड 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 गेंद गडे गिड गेंद गडे गिड गेंद। वो बजना शुरू हुआ है। वो लड़का दवाई उधर ही रख के तो भंगड़ा डालना शुरू कर दिया, लूटी डालना शुरू कर दिया। और मैंने कहा जाओ दवाई घर लेके जाओ, अम्मा दवाई को उड़ीक रहा है। कहता है उड़ीक लेगा, कोई बात नहीं, ढोल फिर नहीं बजेगा, इधर ही बज रहा है। अच्छा मिस्टर माइकल, ये तो बताएं कि आप ओबामा की किस बुनियाद पे हिमायत कर रहे थे? हाउ सारा अमेरिका ओबामा से लव करता है, क्योंकि ओबामा के नाम में माँ आता है। अच्छा। और कौन पागल अपनी माँ से प्यार नहीं करता है? ओबामा। सब उससे प्यार करता है। और जो रोमनी है
اس کے تو شروع میں ہی رو آ جاتا ہے, کتنا کو روئیں اب بیٹھ کے, اور آخر پہ منی آتا ہے, رومنی, اور منی بدنام ہو چکی ہے, اس لیے اس کو کسی نے ووٹ نہیں دیا ہے, ہم نے اوباما کو ووٹ دیا ہے. اچھا مسٹر مائیکل ایک بات تو بتائیں, آپ واقعی اوباما کی فیور میں تھے یا اب اوباما جیت گئے ہیں تو آپ شو کر رہے ہیں کہ آپ بڑے خوش ہو رہے ہیں؟ ہاؤ میم, ہمارے ہاں تمہارے والا حساب نہیں ہے. ہاں ہم ادھر امریکہ میں جس کے ساتھ ہے اوپن ساتھ ہے. اچھا یہ پاکستان والا حساب نہیں ہے جیڑا جیتے اوڈے پیچھے لگ جاندے ہو. ہم نے کون سا پتیجا پیا یہ میں لگوانا ہوتا ہے, نہ ہماری پیا یہ ہے, نہ ہمارا پتیجا ہے, نہ پانیما ہے. ادھر ہم الیکشن کو الیکشن سمجھتا ہے, تماشا نہیں سمجھتا. تم دیکھو ذمہ داری کا ثبوت دیتا ہے امریکن. ادھر فلڈ آیا ہے, سمندر سے سارا پانی باہر آ گیا ہے, نیو یارک سارا گلا ہو گیا. اس کے باوجود ہم نے ادھر الیکشن ملتوی نہیں کیا, آگے نہیں لے کے گیا. ادھر اوباما نے فلڈ کو بھی دیکھا ہے, اس کا بھی وزٹ کیا ہے, مگر اس کو الیکشن میں ایشو نہیں بنایا, نہ ہی رومنی نے اس کو ایشو بنایا ہے. دونوں نے ذمہ داری کا ثبوت دیا. اور تمہارے ہاں تو اللہ معاف کرے, نہری چو پانی باہر آ جائے تھے, الیکشن آگے کر دے دیو. ادھر الیکشن ایک ذمہ داری والی علیحدہ چیز ہے. ادھر یہ نہیں ہوتا الیکشن جیتنے کے لیے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام چلاتا ہے, نہ ہی ادھر الیکشن کے لیے لیپ ٹاپ سکیم ہوتا ہے. نو, صرف الیکشن ہوتا ہے. ادھر الیکشنوں کے نزدیک سڑکیں نہیں بنتی, پہلے بنی ہوندیاں نے. ادھر تو جب الیکشن آتا ہے تو ساری گلیاں پٹیاں جان گیا, ساری سڑکوں پہ لوک نظر آنا شروع ہو جاتا ہے, ہر درزی کی دکان پہ ویسٹ کوٹ بننا شروع ہوتا ہے, لینڈ کروزر اور پراڈو مہنگا ہو جاتا ہے الیکشنوں میں. یار کیا کرتا ہے تم لوگ. ادھر ہم نے امریکہ میں کبھی نہیں دیکھا کہ الیکشن کے نزدیک کوئی خبر آیا ہو کہ اوباما نے لبرٹی سٹیچو کو پینٹ کروا دیا ہو, یا رومنی نے اس کو لپسٹک لگا دیا ہو. نو, جو کام کرنا ہے وہ اپنے ٹائم ٹیبل اور شیڈول کے مطابق کرنا ہے, الیکشنوں کے لیے نہیں کرنا ہے. ادھر تو الیکشن تماشا ہے, تماشا. ادھر کا ہمارا ایک پاکستانی دوست ہے, ہمارا فرینڈ سلیم پیپا. یو نو پیپا, وہ جو سرگی کے وقت روزے جگانے کے لیے پیپا بجاتا ہے, سلیم پیپا اس کا نام ہے, ناٹ جنید سلیم پیپا. وہ ادھر ہم کو کہتا ہے کہ مسٹر مائیکل الیکشن گزرا ہے, تمہارا تو بڑا موج لگا ہوئے گا, تم نے تو الیکشنوں میں بڑا قیمے والا نان کھایا ہوئے گا. میں نے کہا what do you mean قیمے والا نان؟ کہتے اوباما نے تم کو قیمے والا نان نہیں کھلایا. میں نے کہا for God's sake, اوباما کا تندور نہیں ہے, وہ صدر ہے, صدر پریزیڈنٹ ہے, وہ نہیں قیمے والا نان کھلا کے ووٹ لیتا. ایک بات یاد رکھو, کمالیے دا کھدر کہ امریکہ دا صدر کدی خراب نہیں ہوتا. اچھا, مائی گاڈ مسٹر مائیکل, آپ کو کمالیے کی کھدر کا بھی پتا ہے؟ وہ یا کمالیے کا کھدر ہم ادھر سے لے کے گیا تھا. اچھا, اپنی دادی کو کرتے بنوا کے دیے ہیں, وہ جیبوں والے جس کا سائڈ پاکٹ ہوتا ہے. وہ ہماری دادی نے اپنا برانڈی کا چھوٹا بوتل رکھنی ہوتی ہے نا. سو ہم بات کر رہا تھا کہ امریکہ میں الیکشن بڑا پیسفل ہوتا ہے. ادھر اوباما پراڈو وچ بہ کے پیچھے 5-6 گڈیاں لا کے بندوقاں والے بندے نال لے کے ووٹ لین نہیں جاندا. ادھر جو بھی کینڈیڈیٹ ہوتا ہے وہ آ کے ٹی وی کے اوپر اپنا پروگرام بتاتا ہے, اپنا مائنڈ سیٹ بتاتا ہے. سارا امریکہ جو ہے وہ رضائیاں دے وچ بہ کے نالو دی تقریر سندا ہے, نال چلغوزے چھل کے کھاندا ہے. یو نو چلغوزا, اور جڑا کنی دیر چھلو تے وچوں اینو کو نکل جائے, کسے لے ٹوٹ کے اڈا نکل جائے, اڈا وچ پھس جاندا ہے, اور کسے لے وچ ڈگ بھی پیندا ہے, پھر رضائی چک کے لبنا پیندا ہے. ادھر رضائی کے اندر بیٹھ کے کینڈیڈیٹ کا تقریر سنتا ہے, اس کے بعد ڈیسیژن لیتا ہے کہ اس کو ووٹ دینا ہے یا نہیں دینا ہے. دیٹس آل. مجھے ابھی بھی سمجھ نہیں آیا کہ آپ کو اوباما اتنا پسند کیوں ہے. دیکھو اوباما میں جو سب سے بڑا خوبی ہے وہ یہ ہے کہ وہ کنا دا کچا نہیں. اچھا, وہ کسی چیز دا بھی کچا ہو سکتا ہے مگر کنا دا کچا نہیں. تم نے اس کے کنوں سے ہی اندازہ لگایا ہوگا, ایک کو کنا دا پکائے اور ایک رنگ دا پکائے, اور پکے تو یاد آیا آج تسی کی پکائے. یار وہ ٹاگی والے کریلے کھان دا بڑا مزہ. ناظرین چند کمرشلز کے لیے ایک چھوٹا سا وقفہ.
جنید وہ جو تم کہہ رہے تھے کہ یار ایک بڑی سیڈ خبر ہے, بڑی افسوسناک, وہ میں نے آج ڈسکس کرنی ہے, وہ کیا ہے جی؟ وہ خبر سے زیادہ ہمارے ہر دوسرے تیسرے گھر میں جنم لینے والا المیہ بھی ہے. اچھا جی. خبر یہ تھی, ایک عربی اخبار ہے الانباء, اس میں ایک خبر شائع ہوئی ہے کہ حج کے موقع پر جب ازدحام ہے حجاج کرام کا, تو اچانک ایک شخص نے کسی ایک وہاں پر جو حرم میں خاکروب ہے اس کو دیکھا, اس پہ نظر پڑی, تو اس نے بلند آواز میں اس کو پہلے آواز دی, اپنی طرف متوجہ کیا, اور پھر اس سے گلے ملا, اور پھر دونوں اونچی اونچی آواز میں رونے لگ گئے, اور کافی دیر تک وہ ایک دوسرے سے لپٹ کر روتے رہے. تو لوگوں نے جب ماجرا پوچھا کہ کیا ہوا, تم دونوں آپس میں کیا لگتے ہو, کیا ہو گیا تم دونوں کو, اس قدر جذباتیت, تو جو حاجی تھا, بالکل فلمی سین تھا, تو بنگلہ دیش کا وہ حاجی تھا, اس نے کہا کہ یہ جو خاکروب ہے یہ میرا سگا چھوٹا بھائی ہے, اور میں اس کو پچھلے 16 برسوں سے تلاش کر رہا ہوں. میں نے بنگلہ دیش کے تمام بڑے اخبارات میں اس کو تلاش کرنے کے لیے اشتہارات بھی شائع کروائے ہیں, لیکن مجھے یہ نہیں ملا, اور آج اچانک میری اس پہ نظر پڑی ہے, تو میں نے اس کو گلے سے لگایا ہے. تو نے پوچھا کہ لیکن اس قدر جذباتیت, اور تم کیوں ڈھونڈ رہے تھے, گم ہو گیا تھا, کیا معاملہ تھا؟ تو پتہ یہ چلا کہ یہ چھوٹا بھائی مجھ سے ناراض ہو کے آ گیا. ناراضگی کی وجہ کیا ہے؟ ناراضگی کی وجہ یہ بتائی کہ ہمارے والد صاحب کے انتقال کے بعد, وہ بڑا بھائی بتا رہا ہے کہ والد کے انتقال کے بعد جب جائیداد کی تقسیم کا معاملہ آیا تو میرے دل میں کھوٹ آ گیا. کہنے لگا کہ میں نے اس چھوٹے بھائی کا 17 ملین ریال, اس کو ظاہر ہے وہ بنگلہ دیشی کرنسی میں ہوگا, لیکن عربی اخبار میں چونکہ خبر شائع ہوئی ہے, تو 17 ملین ریال کی جو مالیت کی جو وراثت تھی وہ میں نے چھوٹے بھائی کی ہڑپ کر لی. اور یہ جو چھوٹا بھائی ہے یہ دل برداشتہ ہو کر, مجھے تو نہیں پتا, یہ بنگلہ دیش سے غائب ہو گیا, اور آج یہ مجھے ملا ہے. تو پھر پوچھا کہ تمہیں اس بات کا احساس کب ہوا؟ اس نے کہا کہ جیسے ہی میں نے اس چھوٹے بھائی کی جائیداد ہڑپ کی ہے, اس 1 سال کے اندر اندر میری زندگی میں ایسے ایسے خوفناک واقعات, بیماری, موت, جوان بیٹے کی موت, اور میرے ایک بیٹی کی, اور مجھے خود کینسر, اور اس کے علاوہ ایسے ایسے ہولناک واقعات میری زندگی میں پیش آئے ہیں 1 سال کے دوران کہ مجھے فوراً احساس ہو گیا کہ مجھ سے کوئی بہت بڑا گناہ سرزد ہوا ہے. اور میں نے فوری طور پر پھر اس بھائی کی تلاش شروع کر دی, اور جب وہ ملا تو اس بھائی نے کہا کہ مجھے یہاں حرم کی خدمت کرتے ہوئے اس قدر لذت محسوس ہوتی ہے کہ مجھے $17 ملین چاہیے ہی نہیں, 17 ملین ریال کی جو میری وراثت ہے مجھے اب اس کی ضرورت ہی نہیں. وہ چھوٹا بھائی جو ہے جس سے بے انصافی ہوئی ہے وہ تو پہنچ گیا نا وہاں پہ, وہ تو موجیں کر رہا ہے, اپنی ادھر صفائیاں کر رہا ہے, اور اللہ تعالیٰ کی رحمتیں وصول کر رہا ہے, سکون میں ہے تو رحمتیں وصول کر رہا ہے. یہ جو بڑا بھائی ہے جو بتا رہا ہے خود بیچارہ کہ یہ مجھے بیماری میرے لگ گئی, اور بیٹی کو بھی بیماری لگ گئی, بیٹا فوت ہو گیا, گو یہ جو دنیا ہے یہ دار الجزا یا دار السزا نہیں ہے, بالکل, مگر اللہ تعالیٰ کی طرف سے اشارے ہوتے ہیں. وہ بتاتا ہے کہ بھائی تمہاری تقسیم غلط ہو سکتی ہے, میری تقسیم کبھی غلط نہیں ہو سکتی. جو تم نے غلط تقسیم کی ہے میں نے اس کو برابر کرنا ہے, پامی بیماری لگا کے کروں, بے شک تمہیں کوئی دکھ دے کے کروں, وہ برابر ہو جائے گا. بالکل. اور تم ہمارے ہاں دیکھو کہ کتنا بڑا یہ معاشرتی المیہ بنتا جا رہا ہے, جائیداد کی یا وراثت کی تقسیم میں ناانصافیاں. انسان سمجھتا ہے کہ میں نے بڑا کوئی تیر مار لیا ہے فلاں کا حق مار کے, لیکن اس کو فوری طور پہ پتہ چل جاتا ہے کہ میں نے تو بہت بڑی غلطی کا مرتکب ہوا. اچھا, کئی لوگ تو 2 طرح کی ناانصافیاں ہمارے ہاں ہوتی ہیں. ایک تو یہ کہ صریحاً ناانصافی ہوتی ہے, کرنے والے کو پتہ ہوتا ہے کہ میں اس کا اپنے بھتیجے کا, بھانجے کا, بھائی کا, بیٹے کا حق مار رہا ہوں. لیکن ایک اور طرح کی بھی ناانصافی ہوتی ہے, اس میں چونکہ کاروبار کی اور بزنس کی پیچیدگیاں ایسی ہوتی ہیں کہ انسان یہ سمجھتا ہے کہ میں نے اپنے بھائی کے ساتھ یا رشتہ دار کے ساتھ کوئی ناانصافی نہیں کی, میں نے تو انصاف کے تمام تقاضے پورے کیے ہیں, لیکن وہ از خود ہی اس فیصلے تک پہنچ جاتا ہے. طریقہ یہ ہے کہ اگر کوئی اس طرح کی پیچیدگی ہے, اگر وراثت کی تقسیم بالکل سادہ اور آسان نہیں ہے, یعنی اگر سانجھا کاروبار ہے, تو پھر اس کا طریقہ یہی ہے کہ آپ کسی عالم دین سے یا کسی بزنس کے ایکسپرٹ سے, عالم دین سے بھی, وکیل سے, بزنس کی باریکیاں جاننے والے شخص سے پوچھیں, اور وہ جس شخص سے آپ پوچھیں اس سے آپ کی ذاتی دوستی نہیں ہونی چاہیے, تاکہ وہ آپ کو ایماندارانہ رائے دے. تو پھر آپ بتائے وہ کہ کس کا کتنا حصہ بڑھتا ہے. یار میں تو کہتا ہوں ایمان سے کہ لعنت ہے اس پیسے پہ جو آپ نے وصول کر لیا, تو اس کے بعد دوسرا جو ہے وہ کھجل ہو رہا ہے,
बेटे मुँह ऐसे पैसे का वो बेशक बैंक में पड़ा रह जाए, बंदा तो अगले जान चला जाता है, पैसा तो यही रह जाना है, सब कुछ इधर ही रह जाना है। मैं तो इसको भी बेइंसाफी समझता हूँ सख्त। कई वालिदैन बेचारे अपने बेटों की जायदाद तकसीम कर देते हैं अपनी जिंदगी में, उसके बाद जो बेटे हैं वो ये समझते हैं जी कि अब्बा जी से हम फारिग हो गए। यार ये जो बैतुल माल के चेयरमैन ज़ुमर्द खान साहब है, जिनका हम शो भी करने गए थे उधर यतीम खाने का, वो बता रहे थे कि इस दफा वो हज पे गए हैं 1500 व्हील चेयर साथ लेके बैतुल माल की तरफ से उधर उन्होंने तकसीम की है। वो बता रहे थे कि ये तुम उधर देख लेते ना, ऐसा ऐसा बुजुर्ग बंदा बेचारा जो चलने फिरने से आवाजार, उधर बच्चों ने भेज दिया हुआ हज के लिए। मैंने कहा जी पहले सारे वो बेचारे जायदाद तकसीम करके बैठ जाते हैं, औलाद अपनी इंजॉयमेंट में पड़ जाती है, अपनी गड्डियां कारें लेके अपने बच्चों की शादियों की तरफ तवज्जो करके बैठ जाती है। वो वालिदैन बेचारे कलप कलप के मर जाते हैं, जब बिल्कुल ही जाने वाले होते हैं दुनिया से तो उनको भेज देते हैं, जाओ जी हज करो जाके। अच्छा, उधर उनसे चला तक नहीं जाता, इतना तरस आ रहा होता है। अच्छा, सबसे बड़ी जो नाइंसाफी हमारे माशरे में रवा रखी जाती है जायदाद की तकसीम के हवाले से, वो बहनों और बेटियों का हिस्सा। इस हवाले से तो सरीहन नाइंसाफी, और अच्छे खासे जो अहले इल्म लोग हैं जो दीन की भी समझ रखते हैं, वो भी इस नाइंसाफी के मुर्तकिब होते हैं और अजीबो गरीब जवाज तराश लेते हैं कि जी हमने अपनी बेटी को जहेज दे रखा है। हम हालांकि अगर कभी वो मवाजना करें वरासत का और जहेज का, तो वो मेरा ख्याल है ऊंट के मुंह में जीरे के बराबर भी नहीं होता। बिल्कुल, अहले इल्म भी और अहले नोट भी, हाँ, अरबों रुपया जिनके पास है वो भी, बिल्कुल तुम ठीक कह रहे हो, बेटियों के साथ जायदाद तकसीम करते हुए बहुत। और अगर कोई बेटी कोई इस हवाले से दबे लफ्जों में एहतजाज करे तो उसको लालची और बदजुबान का खिताब दे दिया जाता है। हाँ, वो कह देते हैं जी इसका बंदा इसको पटी पड़ा है, जुआई हमारा नहीं ठीक। ईमान से ये दौलत की लालच ने हमारा दीन भी खराब कर दिया, हमारी दुनिया भी खराब कर दिया, हमारी आखिरत भी खराब कर दिया। बहुत ही बुरी हालत है। नाज़रीन, हमें यहाँ लेना एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिएगा। वज़ीर रेलवे गुलाम अहमद बलौर ने कहा है कि अगर पीपल्स पार्टी से इत्तेहाद ना हुआ तो मुस्लिम लीग नून से हो सकता है। माशाल्लाह माशाल्लाह। पीपल्स पार्टी से इत्तेहाद ना हुआ तो नून लीग से हो जाएगा, नून लीग से ना हुआ तहरीक इंसाफ से हो जाएगा। यार तुम एक बात मुझे बताओ कि पाकिस्तान की सियासत में असूल नाम की कोई चीज नजर आती है? यार बस कर दो यार, तुम बयान पे गौर तो करो। यानी कहाँ गए बादशाह खान के असूल और नजरियात? यानी बादशाह खान के असूल जो है वो नून लीग में भी फिट हो जाते हैं, पीपल्स पार्टी में भी फिट हो जाते हैं। और ना अपना खून साड़ा करो, अपनी सेहत का ख्याल किया करो, अकल किया करो। ये कोई रोमनी और ओबामा का इलेक्शन नहीं है, ये कीमे वाले नानों वाला इलेक्शन है। ये इसी तरह होता है, मैं बंदा असूलों के पीछे लग के खजल होता फिर। ये सियासतदान जो है इनका मेरे ताए वाला साहब है। यार एक तो तुम लोग मेरे ताए की मिसाल से बड़ी नफरत करते हो यार। यकीन करो अब मैं तुम्हारे ताए से तुमसे ज्यादा मोहब्बत करने लगा हूं। क्यों जी? करने लग गया कि नहीं ताए से मोहब्बत? हालांकि मेरे ताए का ना कोई असूल, ना कोई ज़ाब्ता, ना कोई अखलाक। देखो मोहब्बत शुरू की है कि नहीं इसने? ऐसे बंदे ही कामयाब रहते हैं। एक दफा ताया मेरे पीछे बैठा हुआ था मोटरसाइकिल पे, मुझे कहता पुत्र बड़ी मेहरबानी तुमने मुझे मोटरसाइकिल पे बैठा दिया, माँ कभी सारी जिंदगी टांगे पे नहीं बैठा। अच्छा। नफरत है मुझे टांगे पे बैठने से। मैं जानवर वाली सवारी पे बंदा खाम खा बैठ के खजल। अगली दफा मैं पिंड गया तो टांगे पे बैठा हुआ, अब मैं हाथ आया तुम तो मोटरसाइकिल पे बैठते हो, टांगे पे तो बैठते ही नहीं। कहता पुत्र नहीं मोटरसाइकिल पे नहीं बैठता, उसमें दुपट्टा फंस जाता है। अच्छा। टायर में आ जाए तो बंदा गिर जाता है, दुपट्टा फंस जाए तो। मैंने कहता यार दुपट्टा तो औरतें लेती हैं, तुम कोई दुपट्टा लेते हो? कहता पावे मैं नहीं लेता, फंस तो जाता है। लो जनाब, फिर कुछ दिन बाद मैं गया तो मोटरसाइकिल के पीछे बैठ गया। मैंने कहता है इसमें दुपट्टा फंस जाता है। कहते पुत्र तुम पागल तो नहीं हो, जब मैं दुपट्टा लेता ही नहीं तो फंसे पावे मुझे क्या, मैं लेता ही नहीं। और मैंने कहा तुम पावे नहीं लेते, फंसता तो है। वो कहता मैं लेता ही नहीं तो फंसे तो मुझे क्या। मैंने कहा पावे तुम नहीं लेते। पाकिस्तानी सियासत में यही तर्ज इस्तदलाल चलता है। तो बंदे भी ऐसे ही अपना काम काट के निकल जाते हैं, जो तुम्हारे जैसे होते हैं ना असूल पसंद, वो बैठे रहते हैं, अड़ीकते रहते हैं, कब टांग आए तो उसमें बैठे, जेडी सवारी आए उस पर बैठो और निकलो।
دنیا پر حکم چلانے والے امریکی صدر اوباما نے جھک کر اپنی بیوی کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ آج میں جس مقام پر ہوں تمہاری وجہ سے ہوں. واہ پریزیڈنٹ بارک عزیزی. بہت اچھے. ہمیں مجھے ٹچکرے نہ کرو, کیمرہ چل رہا ہے, تم بھی فٹاٹ اٹھ کے کہہ دو, سن رہی ہوں گی اس وقت بھابی, کہہ دو فٹاٹ آج میں جو بھی ہوں آپ کی وجہ سے ہوں. کہہ دو جلدی سے, رات کو 2 بوٹیاں زیادہ ملیں گی سالن میں. ہاں ہاں, یہ جتنے بھی پڑھے لکھے لوگ ہیں نا یہ بیوی کے سامنے جھک کے ہی رہتے ہیں. اچھا پڑھے لکھے ہیں نا, انہوں نے کتابوں میں پڑھا ہوا ہوتا ہے کہ جھکنے والے کو ہی پھال لگتا ہے اور میری طرح آکڑنے والا ٹوٹ جاتا ہے. لگ کیسے لگ رہا ہے جیسے ٹوٹ گیا ہے. وہ بچپن میں نہیں تھے کہتے ٹوٹ بٹوٹ نے پھینٹی کھائی, ٹوٹ ٹوٹ بیگم اس کی لکڑی لائی, آئے کما کے اس نے لک میں بگائی. آئے یار یہ اوباما کی کیا متوجہ ہوئی ہے, اس کو جھک کے کہہ رہا کہ آج میں جو کچھ بھی ہوں تمہاری وجہ سے ہوں. اس کی وجہ سے کیا مطلب جی؟ یا تو انہیں دفتر جانے لگتا ہے, گاڑی میں بیٹھنے لگتا ہے تو اندر سے مشل دوڑتی ہوئی آتی ہے, ساشا دے ابو تھوڑے کان اندر ہی رہ گئے جی. کان پول چلے ہوتے تھے, کانفرنس کی میں سننی ہے. یا امریکہ کا بجٹ بنا رہا ہوتا ہے تو کہتا ہے 7-8 یہ پاس سے کہتی ہے 56. فضولی جھک کے شکریہ ادا کیا. میرے کس بات کا یار, یہ جھک کے اپنی بیوی کا شکریہ ادا کر رہا ہے اوباما. میں کیا تکلیف ہے یار, اور یار ہمیں پٹھی ہاتھ ڈال رہا ہے فضولی. سٹیج کے اوپر ہزاروں لوگوں کے سامنے بیوی کا جھک کے شکریہ ادا کر رہا ہے. یہ کام گھر کرنے والے ہوتے ہیں. لاہور جیل روڈ پر وکلا کا وارڈن پر تشدد, سگنل توڑنے پر روکنے کی پاداش میں وردی پھاڑ دی. شاباش, وکیلوں کی خبر ہے خود ہی تبصرہ کرو. تو وارڈن صاحب کو کیا ضرورت پڑی تھی کہ وکیلوں کو روکنے کی جسارت کرے یار؟ ظاہر ہے پھر پھینٹی بنتی تھی. وکیل ایک ڈاڈی قوم ہے, کیوں ان کو روکا ہے؟ وکیل تو اللہ معافی دے اتنے ڈاڈے ہو گئے ہوئے ہیں, میں نے خود دیکھا 2 بندے سڑک پہ لڑ پڑے. ایک نے دوسرے کو کسون مارا, وہ آگے سے کہتا ہے وکیل ہوئے گا تو گھر ہوئے گا. وہ آگے سے کہتا ہے میں تو وکیل ہی نہیں. کہتا یار سڑکاں تے کسون تے وکیل ہی مار دے. اتو تیرا کسون بھی وکیل ہے لئی سی. آئی جی پنجاب نے کہا ہے کہ افسران محکمہ پولیس کو پھولوں کی سیج نہ سمجھیں, پولیسنگ ایک کٹھن سفر ہے. اب بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آئی صاحب. آئی صاحب جھوٹ نہیں بولتے. ایک آئی صاحب جھوٹ نہیں بولتے کہ میں جھوٹ نہیں بولتا. شاباش, ہنس کیوں رہے ہو جناب, فرق کی ہے. او آئی جی صاحب نے, میں آیا جی صاحب. بڑا کٹھن سفر ہے پولیس دا محکمہ جڑا ہوئے. آئی جی صاحب نے کیا بڑی گل کر دی. اچھا ایسے جو صاحب یہ بتائیں کہ اگر یہ اتنا ہی کٹھن سفر ہے تو تمام آئی جی صاحبان اپنی ریٹائرمنٹ کے قریب جا کے وزیر اعلیٰ کی منت سماجت کیوں شروع کر دیتے ہیں اس کٹھن سفر کی ایکسٹینشن کے لیے؟ وہ تو پھر ایک عادت جو پہ گئی ہوتی ہے بندے کٹھن سفر دی. ہے بڑا کٹھن ہے, بڑا کٹھن ہے. یہ پولیس کا محکمہ اتنا کٹھن سفر ہے, ذرا دی کٹھن نیس دا اندازہ لگاؤ. کٹھن نیس, ہائے ہائے ہائے, چھتر مارو تے نشان نہ پوے, روٹی کھاؤ تے ٹھڈ نہ ودے, رشوت لو تے پتہ نہ لگے. کڈا کٹھن سفر ہے یار, کڈا کٹھن سفر ہے. ہوئے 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 ہوئے. تینی گلاں ہونے جڑیاں نہیں ہو سکدیاں مگر ہو رہی ہیں. اے آئی جی صاحب دی محنت جے تے ہو رہی ہیں. اندازہ لاؤ ذرا. ناظرین یہاں ہمیں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ, ہمارے ساتھ رہیے گا. فیصل آباد میں جیالے اس بار کھانے کے ساتھ ساتھ ایک دوسرے پر بھی ٹوٹ پڑے عزیزی صاحب. ہاں ہائے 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 ہائے. جیالے پہلے تو کیک شیک کھاتے ہوئے, روٹی کھاتے ہوئے کھانے کے ساتھ کشتی کرتے ہیں. اس دفعہ کھانے کی وجہ سے آپس میں بھی انہوں نے کشتی. پیپلز پارٹی کا جتنا مذاق بن چکا ہے میڈیا میں اس حوالے سے, میرا خیال پیپلز پارٹی کو چاہیے کہ اب اپنی تقریبات میں کھانے پینے کا ایک دانہ بھی نہ رکھے. شاباش, تو پھر لوگ کہاں سے آئیں گے جی؟ آپ کا کیا مطلب ہے صرف کھانے پینے کے لیے آتے ہیں لوگ؟ نہیں یہ بات نہیں. اللہ لوگ کے ہمارے پیارے جیالے بڑے اصول پسند ہیں. ان کو یہ پتا ہے قانون کا کہ دانے دانے پہ کھانے والے کی مہر ہوتی ہے. وہ اپنا دانا ڈھونڈ رہے ہوتی ہیں جس پہ ان کی مہر ہوتی ہے. ایک دانہ نہیں نہ ہوتا, خاصے دانے ہوتے ہیں یار. اسی لیے تو پیپلز پارٹی کو جمہوری پارٹی کہتے ہیں.
لیکن لڑ کیوں پڑے ہیں؟ اور یار لڑے اس لیے کہ ایک بندہ اپنی مور والے دانے ڈھونڈنے کے لیے دوسری دفعہ آیا نا تو اوپر سے کھانا برتانے والا آ گیا. اس نے کہا اپنی مور کے چکر میں دور لگا رہے ہو. اچھا عزیز صاحب ویڈیو تو دیکھیں آپ. دکھائیں یار دکھائیں, بڑی دلچسپ ویڈیو ہے, چلتی رہے. ایک انتظامیہ کا فرد لوگوں کو بدتمیزی سے روکنے کی کوشش کر رہا ہے, اس کے ساتھ کیا ہوتا ہے, یہ اس ویڈیو میں دلچسپی کا پوائنٹ ہے. نہیں بدتمیزی سے نہیں وہ روکنے کی کوشش کر رہا, وہ کہہ رہا ہے ٹھہر جاؤ ایک منٹ, اور راجا ریاض صاحب نے بھی ہلے روٹی کھانی ہے, کی کرن رہے ہو؟ تو انو آکھیا نا کہ ادھر جا کے کھاؤ, اے سات دے گا میں انہاں اس طرح, اور کتھے لے چلے ہیں, اور بیوقوفا چھڑ دے یار. ادھر آتی نہیں دچھا یہ دیکھو چمڑے چکن ہے, تو کھا رہا ہے, تو کھا رہا ہے, تو کھا رہا ہے, تو کھا رہا ہے. اب ایک اور جیالہ دیکھو ذرا وہ کیا کرتا ہے. چلتی یار سمجھ نہیں تینوں لگتی, وہ بھی پرات بھر کے تے راجا صاحب نو چکھان چلیا سی, تو کھون لگ پیا اودے کول. جس کو پرات بجی ہے وہ بیچارہ آگے سے کہہ رہا ہے میں جھوٹ بول دیو, ایک پرات نال راجا صاحب دا کی بندا, اپنے لئی کھڑن لگے ہو تے راجا صاحب دا نام لین دے, انہاں نوں تے چول چکھان واسطے میں 3 دے گا ادھر چھڈ آیا. اچھا عزیز صاحب اب بھاولپور میں وزیر اعلیٰ کی تقریب کا ایک منظر بھی دیکھیں. وہ بھی دکھائیں جناب. یہ وہی بابا جی ہیں جو وزیر اعلیٰ سے سلام لے کے آئے. جی وہ دیکھو یہ میرا خیال ہے وزیر اعلیٰ سے ہاتھ ملانے کے بعد ان میں جذبہ آیا. ہائے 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 ہائے, میں صدقے جاؤں بابا جی کے ٹھمکوں کے, اللہ ان کے ٹھمکے سلامت رکھے. دیکھو کتنے بوڑھے ہیں اور ناچ رہے ہیں. یہ میرا خیال ہے وزیر اعلیٰ کو یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ بھائی جی آپ گا بہت اچھا لیتے ہیں, میں ڈانس بہت اچھا کر لیتا ہوں, دونوں رل کے مسلم لیگ کا کلچرل ونگ نہ سنبھال لیں. میں صدقے جاؤں بابا جی, اللہ خیر کرے آپ کی, یہ آرام سے کہیں ٹھمکے پہ ٹھمکا نہ چڑھ جائے, ہوتا ہے نا پٹھے پہ پٹھا نہ چڑھ جائے. اچھا عزیز صاحب اب ایک تصویر پر تبصرہ چاہیے آپ کا. جی یہ دیکھیں, کھاؤں گی نہیں تو بڑی کیسے ہوں گی. شاباش انٹی بیٹے, یہ بڑی نہیں ہو رہی, بہت ہی ہو رہی ہو. اللہ خیر کرے, اتنی زیادہ انٹی بیٹی ہے یہ میرا خیال ہے پہلے گھر کے کلین پکھے فرنیچر سب کچھ کھا گئی ہے, مٹھا کھا رہی ہے اوپر سے. اچھا عزیز صاحب اب غالباً انہی آنٹی کی ایک تصویر اور دیکھ لیں. دکھائیں انٹی بیٹی بڑی مزاحیہ لگ رہی ہے. یہ لیں. اللہ پھاڑ, شاباش. میرا خیال ہے وہ کھانا کھا رہی تھی نا تو ڈبہ روٹی ختم ہو گئی ہے, اب اپنے پلوٹھی کے خاوند کے ساتھ ڈبہ روٹی لینے جا رہی ہے. اچھا عزیز صاحب اب تصویر دیکھیں, اس میں چوہے نے کتنی مہارت سے کھڑکی سے بچ کر پنیر اٹھانے کا طریقہ اختیار کیا ہے. دکھائیں جی. یہ لیں. عزیز صاحب دیکھیں آئیڈیا کتنا بریلینٹ ہے اس کا. ہائے ہائے ہائے, یہ کھڑکی کے اوپر پنیر لگی ہوئی ہے, وہ اوپر سے پینگ پہ آ رہا ہے جی, ادھر سے پنیر اٹھا کے اوپر سے واپس چلا جائے. بالکل بالکل. یہ تو پاکستان کے سرکاری خزانے کو کترنے والا چوہا لگ رہا ہے. جتنی مرضی کھڑکیاں لگا لو قابو میں نہیں آتا. کبھی بھی نہیں. عزیز صاحب ایک بڑی کیوٹ ویڈیو ہے وہ بھی دیکھ لیں. دکھائیں یہ جی. لیں, دیکھیں بکرے کو لے کر آئے قربانی کرنے کے لیے, اسے پکڑ لیا, باندھ دیا. یا اللہ خیر, تو اور اس یہ کی دیکھیں. کیوں ویڈیو بنا لی تھی؟ دیکھیں تو صحیح عزیز صاحب, یہ چھری کے بغیر خالی ہاتھ سے. ہاں یہ دیکھو, اس کے بعد تم بکرے کی اداکاری دیکھو, پڑا ہوا ویسے ہی. سچ مچ حلال ہو گیا. نہیں نہیں, وہ دیکھیں ابھی اس کو اٹھا کے کھڑا کر دیں گے. وہ دیکھو. ہائے ہائے ہائے, یہ مجھے بکرا نہیں پاکستانی عوام لگی ہے. پاکستانی عوام بیچاری اتنی دفعہ ذبح ہوئی ہے نا, اب چھری کے بغیر ہاتھ سے ہی بیچاری محسوس کرتی ہے کہ ہو گئی ذبح. ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں حسب حال, خوش رہے خوش رکھیں. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل. اللہ حافظ.